أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کافروں اور منافقوں سے جہاد کرو اور ان پر سختی کرو، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. یہ لوگ اللہ کی قسمیں کھا جاتے ہیں کہ انہوں نے فلاں بات نہیں کہی، حالانکہ انہوں نے کفر کی بات کہی ہے، اور اپنے اسلام لانے کے بعد انہوں نے کفر اختیار کیا ہے. انہوں نے وہ کام کرنے کا ارادہ کر لیا تھا جس میں یہ کامیابی حاصل نہیں کر سکے، اور انہوں نے صرف اس بات کا بدلہ دیا کہ اللہ اور اس کے رسول نے انہیں اپنے فضل سے مالدار بنا دیا ہے. اب اگر یہ توبہ کر لیں تو ان کے حق میں بہتر ہوگا، اور اگر یہ منہ موڑ لیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو دنیا اور آخرت میں دردناک سزا دے عذاب دے گا، اور روئے زمین پر ان کا نہ کوئی مددگار ہوگا اور نہ کوئی حامی ہوگا. سورہ توبہ کی 63 اور 64 دو آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت کریمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کافروں سے اور منافقوں سے جہاد کیجئے. کافروں سے تو طاقت کے ساتھ جہاد کیجئے. مفسرین نے اس کی تفسیر میں لکھا ہے کہ کافروں سے تو اللہ تعالیٰ نے سختی کے ساتھ، تلوار کے ساتھ، طاقت و قوت کے ساتھ جہاد کرنے کا حکم دیا ہے، اور منافقوں کے ساتھ تلوار کے ساتھ جہاد نہ کرنے کا حکم دیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ منافق لوگ زمان سے ایمان کا اقرار کرتے تھے، جن میں ان کے اس ایمان اور اسلام نہیں تھا، جن میں تو کفر بھرا ہوا تھا، کافروں سے بھی بدتر تھے کمبخت لوگ، لیکن زبان سے چونکہ یہ لوگ اسلام کا اور ایمان کا اقرار کرتے تھے، اس لیے اللہ نے ان کے ساتھ بجائے تلوار اور طاقت کا استعمال کرنے کے بجائے ان کے ساتھ بحث و مباحثہ کر کے ان کے دلائل کا جواب دینے کا حکم دیا ہے کہ آپ ان کو دلائل کے ساتھ لاجواب کیجئے، طاقت کے ساتھ ان کے ساتھ مقابلہ مت کیجئے، تلوار بالسیف یعنی تلواروں سے مقابلہ مت کیجئے، ورنہ دوسرے لوگ اعتراض کریں گے کہ دیکھو اپنے لوگوں کو ان لوگوں نے قتل کرنا شروع کر دیا. کافروں کو تو قتل کرنا ہے، اس کے ساتھ طاقت کا، تلوار کا، جو زمانے کا تقاضا ہے اس کے حساب سے اس کے ساتھ جہاد کرنے کا حکم ہے، لیکن منافقوں کے بارے میں تلوار کے بجائے طاقت کا استعمال کرنے کے بجائے ان کے ساتھ بحث و مباحثہ کر کے اس کو لاجواب کر کے دین اور اسلام کو سمجھانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ ان لوگوں کا ٹھکانہ یعنی کافروں کا اور منافقوں کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور یہ جہنم بہت بری جگہ ہے، اس سے بری جگہ کوئی ہو ہی نہیں سکتی. وہ جہنم جس میں آرام کا نام و نشان نہیں، صرف تکلیف ہی تکلیف ہے. تو اللہ فرمان اس کے لیے بہت برا ٹھکانہ اللہ نے تیار کر رکھا ہے. اور دوسری آیت کریمہ جو ابھی اس وقت میں نے پڑھی ہے، 74 نمبر کی آیت، اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ 73 نمبر اور 74 نمبر کی دو آیتیں پڑھی گئیں. 74 نمبر کی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ کمبخت لوگ اپنی مجلسوں میں اسلام کے خلاف کوئی بات کرتے ہیں، اسلام کے خلاف بات کرتے ہیں، اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے تم نے ایسی بات کہی ہے تو وہ کہہ دیتے نہیں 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 میں نے تو ایسی بات نہیں کہی ہے، قسمیں کھانے لگتے ہیں، قسمیں کھا کر کے وہ لوگ کہنے لگتے ہیں میں نے ایسی بات نہیں کہی ہے.
اس آیت کریمہ یعنی 74 نمبر کی آیت کریمہ کا شان نزول اسی قسم کے واقعے کے متعلق شان نزول بیان کیا گیا ہے. ایک تو شان نزول یہ بیان کیا گیا ہے